جو راحت نظر ہے وہ تصویر ہے حسین، ہے میرے دل پہ نقش وہ تحریر ہے حسین۔ بے بس یزید مٹ گیا اور شمر و ساد بھی، تا حشر لا زوالو بے تاغیر ہے حسین۔ ماتمداران حسین سلام علیکم۔ آج 30 سالوں سے نہوں کی صورت میں اپنی آواز کو آپ کی سماعت تک پہنچانے کا سعادت بارگاہ پنجتن سے حاصل کر رہا ہوں، لیکن پہلی بار اپنے نہوں کو اس ویڈیو کی صورت میں پیش کر رہا ہوں۔ آپ سبھی سے گزارش ہے کہ اس ویڈیو کو دیکھتے اور سنتے وقت اس کی حرمت کو برقرار رکھتے ہوئے خاموشی اور توجہ سے دیکھیں اور سنیں۔ جزاک اللہ۔